ویڈیو بنا ڈالی ہے وہ بھی فلیش جگا کر پتہ لگنا چاہیے کہ آج بیدناتھ میں گنیش اتسو ہو رہا ہے اپنے اپنے فون کی لائٹس فلیش بلیک لائٹس آن کر لیجیے یہ لائٹ والا بھیا کیا ہے یہ لائٹ والا بھیا یہ دو منٹ بند ہو سکتی ہے ساری پتہ لگنا چاہیے کتنے لوگ آئے ہیں یہاں پہ اوپر ہاتھ ون ٹو تھری
پرواز ہے گل کی جس کا آواز ہے آ رہے ہیں گلکند بن کے پربند ساڈے پریم پانی واسطے کچھ گانیاں مارو زور دی ساڈے بھرا نے نیانیاں نال نیانے نے سیانے نا بہت ہی سیانے ہیں مال تندرستی ہاں جی ڈانس کون کون کرنا چاہتا ہے ذرا ہاتھ کھڑے کر کے بتائیں اچھا چلو کرو ڈانس 1 2 3 1 2 3 1 2